बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपने अफ़्रीका के जंगलों में आबाद दुनिया से लाताल्लुक़ कुछ ऐसे कबीलों के बारे में तो ज़रूर सुना होगा जो अक्सर नंगे रहते हैं, लेकिन कभी कभार वो लोग अपना जिस्म दरख्तों के पत्तों से ढांप भी लेते हैं। मगर भारत में कुछ लोग ऐसे भी रहते हैं जो नंगा रहने को सवाब समझते हैं। ये लोग कौन हैं और इनका मज़हब क्या है? आज की वीडियो में यही हमारा मौजू होगा और मज़ीद हम ये भी जानेंगे कि इनके मज़हब की इब्तदा कब हुई और ये किस भगवान को पूजते हैं। नाज़रीन, इनके मज़हब का नाम जैन मत या जैनिज़्म है, जो बर्रे सग़ीर पाक व हिंद के मज़हब में से एक मज़हब है जिसका शुमार दुनिया के कदीम तरीन मज़ाहिब में किया जाता है। हिंदुस्तान में एक तवील अरसे तक जैन मत हिंदुस्तानी रियासतों और ममलिकतों का सरकारी मज़हब रहा है, लेकिन 8वीं सदी ईस्वी से मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर जैन मत की शोहरत और इशाअत में कमी आने लगी। मौजूदा सूरत हाल की बात की जाए तो जैन मत के पैरोकार भारत में 2.4 मिलियन हैं, जबकि दुनिया के दीगर ममालिक यानी बेल्जियम, कनाडा, हांगकांग, जापान, सिंगापुर और रियासत हाय मुत्तहिदा अमरीका में भी ये लोग मुख्तसर तादाद में मौजूद हैं। अलबत्ता आलमी सतह पर जैन मत के पैरोकारों की तादाद 6.1 मिलियन है। इस मज़हब का बानी महावीर था, जो भारत के सूबे बिहार के शहर पटना के करीब एक गांव वैशाली में पैदा हुआ। ये 540 कबल मसीह का ज़माना था और इस वक्त महावीर किश्तरी ज़ात से ताल्लुक़ रखता था और वो हिंदू धर्म की एक शाख से ताल्लुक़ रखता था जिसे पार्श्वनाथ भी कहा जाता था। वाज़े रहे कि पार्श्वनाथ हिंदू रियाज़त करने पर बहुत ज़ोर देते हैं और तर्क दुनिया को बेहतरीन काम ख्याल करते हैं। इस ख़ानदानी पस मंज़र के साथ महावीर एक ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजार रहा था कि 30 बरस की उम्र में इसने दुनिया को तर्क करने का फ़ैसला कर लिया। इस फ़ैसले की इसके सिवा कोई वजह समझ नहीं आती कि इसके आबा व अजदाद में से भी बाज़ ने ऐसा ही किया था, इसलिए वो ख़ुद भी ऐसा करना चाहता था। इस फ़ैसले के बाद महावीर ने अपने सर के बाल नोच डाले, लिबास उतार फेंका और एक धोती पहनकर जंगल की राह ले ली। 12 बरस तक वो तपस्या यानी रियाज़त करता रहा और मुसलसल सफ़र में रहा, बल्कि यहाँ तक भी कहा जाता है कि इसके जिस्म पर धोती 1 बरस ही रही। इसके बाद वो नंग धड़ंग ही रहने लगा। रियाज़त के दौरान वो किसी किस्म की गंदगी को अपने जिस्म से जुदा न करता, चुनाचे इसके सर में जुएँ पड़ गईं, लेकिन वो इन जुओं को भी जिस्म से साफ़ ना करता, बल्कि इनसे होने वाली तकलीफ़ को भी बर्दाश्त करता रहा ताकि इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा क़ुव्वत बर्दाश्त पैदा हो। लोग इसके गंदे जिस्म, नंग धड़ंग बदन और गलीज़ हुलिया को देखकर इस पर आवाज़ें कसते, गालियाँ देते और पत्थर भी मारते, लेकिन वो अपनी अनदेखी दुनिया में मस्त रहता और इस सूरत हाल को भी अपनी रूहानी तरक्की के लिए इस्तेमाल करता। जबकि जैन मत के उलमा महावीर की ज़िंदगी के इस दौर को हिंसा यानी अदम तशद्दुद के फ़रोग़ का बाइस करार देते हैं। रियाज़त के 13वें बरस इसने दावा किया कि मुझे केवल ज्ञान हासिल हो गया है। याद रहे कि केवल ज्ञान का करीबन वही मफ़हूम है जो मुसलमानों में राय तसव्वुफ़ में इरफ़ान हदियत का है, यानी महावीर ने इस बात को सबसे बड़ी हकीकत करार दिया कि खुदा कोई देवता नहीं जो महज बहुत सारे खुदाओं का सरदार हो, बल्कि इसकी अलहदा से एक मुतय्यन ज़ात है जो सबसे बड़ी और आला है। इस शऊर और आगाही की बुनियाद पर महावीर को जेनिया कहा गया, जिसका मतलब है फ़ातेह, यानी ज़िंदगी के दुखों का फ़ातेह या दुनियावी ख्वाहिशात और लालच का फ़ातेह। इस लफ्ज़ जेना से जैन बना और मत का मतलब तरीक़ा, मज़हब या रास्ते के हैं, लेकिन इसके बयान करदा तरीक़ेकार को मज़हब की शक्ल दे दी गई जिसे जैन मत का नाम दिया गया। एक रिवायत के मुताबिक जब महावीर को केवल ज्ञान हासिल हुआ तो वो एक खेत में 1 बरस एक दरख्त के नीचे सर के बल खड़ा होकर रियाज़त करता रहा, जिसे ख़ास ज़बान में चिल्ला माकूस कहते हैं। नाज़रीन, महावीर 30 बरस तक लोगों को अपने धर्म की तालीम देता रहा और फिर 72 बरस की उम्र में इसने भारतीय सूबा बिहार के शहर पावापुरी में दुनिया छोड़ी। जबकि इंतकाल के वक्त वो राजा हस्तीपाल के महल में मुकीम था और इसने मरण भरत रखा हुआ था, क्योंकि महावीर के मुताबिक आला मकाम ये है कि इंसान तारिक दुनिया हो जाए। इसके मुताबिक गोश्त खोरी तो दूर की बात है,
بلکہ سبزی خوری بھی بس زندگی برقرار رکھنے کے لیے جائز ہے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ اس مذہب کے بھی 3 فرقے ہیں، جن میں سے ایک فرقہ ننگ دھڑنگ رہنے کی تعلیم دیتا ہے، یعنی اس فرقے کے مطابق جتنی دیر آپ ننگے رہیں گے اتنی دیر آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اس فرقے کے لوگ ہمیشہ کپڑوں کے بغیر ہی نظر آتے ہیں، یہاں تک کہ وہ اپنی عبادات اور معمول کے کام بھی بغیر کپڑوں کے ہی کرتے ہیں۔ لیکن ان کے دوسرے فرقے کے نزدیک صرف سفید دھوتی پہننا ٹھیک ہے۔ جین مت کا تیسرا فرقہ قدر ترقی پسند تھا، جس کے نزدیک جائیداد رکھنا جائز تھا۔ ظاہر ہے کہ اتنا انتہا پسند مذہب عوام میں مقبول نہیں ہو سکتا تھا، کیونکہ ناقابل عمل تعلیمات کے ساتھ ساتھ مہاویر کے مذہب میں عوام کی بہبود کے لیے حصہ نہیں تھا۔ اس کے برعکس بدھ مت ذات پات پر تنقید کیے بغیر ہر ذات کو اپنا کر مساوات کا درس دیتا تھا، جو نچلی ذاتوں اور اصول پسند انسانوں کے لیے بڑی کشش کا باعث تھا۔ لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ جین مت ایسے طبقوں میں مشہور ہوا جو برہمن اور کشتری کی بالادستی کو قائم رکھنا چاہتے تھے۔ اس لیے مہاویر کی جین مت کو صرف چند بڑے بڑے عمرا، راجوں اور مہاراجوں نے قبول کیا، یہاں تک کہ مہاویر کے انتقال کے وقت اس کے معتقدین کی تعداد پورے بر صغیر میں 14,000 سے زائد تھی۔ ریاستی سطح پر مغل سلطنت کے شہزادے اچاہت شترو نے جین مت قبول کیا اور پھر اپنے باپ بمبیسار کو قتل کر دیا، جو کہ ایک سچا بدھ تھا۔ راجہ اچاہت شترو نے جین مت کو پھیلانے کے لیے خاصی جد و جہد کی۔ راجہ اشوک کے بعد راجہ کھرویل، راجہ اشوک کے پوتے سمپرتی، راجہ اندر چہارم اور راجہ گادرش نے بھی جین مت اختیار کیا اور اس کے فروغ کے لیے بہت کام کیا، اور ان میں سے 2 راجوں نے جین روایات کے مطابق ریاست میں اپنی جان بھی قربان کر دی۔ ناظرین گرامی، اس مذہب کے عملی عقائد کی بات کی جائے تو عملی طور پر جین مت میں سب سے زیادہ زور اہنسا پر دیا جاتا ہے، جس کے تحت کسی قسم کی جان کو تکلیف یا ختم کرنا گناہ ہے۔ جین مت میں مرن بھرت کو بہت اہمیت حاصل ہے، یعنی اپنے آپ کو بھوک پیاس سے مار دینا بڑی نیکی اور اعلیٰ مقام سمجھا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ مہاتما گاندھی نے اسی فلسفے کو عالمگیر سطح پر متعارف کروایا، یہی وجہ ہے کہ ان پر جین مت کو اختیار کرنے کا الزام بھی لگا۔ اسی طرح جین مت خدا کی ہستی کو تسلیم نہیں کرتا، لہٰذا ان کا کہنا ہے جو بڑا ہے وہی انسان کی روح میں پائی جانے والی طاقت خدا ہے، اور دنیا میں ہر چیز جادوانی ہے۔ ان کے مطابق روحیں جسم بدل بدل کر آتی ہیں، مگر اپنی الگ ہستی کا احساس باقی رہتا ہے، جبکہ نروان یعنی روح کے مادے اور جسم سے رہائی نویں جنم کے بعد ممکن ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جانوروں کو ہلاک کرنا، درختوں کو کاٹنا، حتیٰ کہ پتھروں کو کاٹنا بھی ان کے قریب گناہ ہے، اور ایسا کرنے والوں کو سخت سزا دی جاتی ہے۔ ان کے مقدس مقامات میں سماتا کا پہاڑ جہاں مہاویر کا انتقال ہوا تھا، کوہ آبور راجستھان، شراون بیلا گولا اور گومتی شور کرناٹک مجسمہ ہیں۔ جین مت سے تعلق رکھنے والے سادھو اپنے ہاتھوں میں کمنڈلی اور ایک ٹوکری رکھتے ہیں اور کھڑے ہو کر بھیک وصول کرتے ہیں۔ دن میں 1 دفعہ کھانا کھاتے ہیں، وہ بھی سورج غروب ہونے سے قبل۔ اگر بھیک نہ ملے تو بھوکے ہی سو جاتے ہیں، اور اگر کھانے میں کوئی بال یا کیڑا مکوڑا نظر آ جائے تب بھی کھانا نہیں کھاتے اور اگلے دن تک بھوکے رہتے ہیں۔ یہ ہمیشہ ننگے پاؤں ہی چلتے ہیں اور ہاتھ میں مور پنکھوں کی جو ٹوکری رکھتے ہیں، اس سے اڑنے والے کیڑے مکوڑوں کو اڑاتے ہیں کہ انہیں تکلیف نہ ہو۔ 2 ماہ میں 1 دفعہ اپنے ہاتھوں سے سر، داڑھی اور مونچھوں کے بال ہاتھ سے نوچتے ہیں، جبکہ کمنڈل میں گرم اور چھانا ہوا پانی رکھتے ہیں، مگر اسے پیتے نہیں بلکہ طہارت کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہ سادھو اپنی ناک پر بھی ایک کپڑا باندھتے ہیں تاکہ کوئی چھوٹا کیڑا سانس کے ذریعے ناک میں جانے کے بعد مارا نہ جائے۔ ناظرین، یاد رہے کہ جینیوں کی ایک معقول آبادی تقسیم سے قبل پاکستان کے مختلف علاقوں میں آباد تھی، مگر اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ یہاں سے ہجرت کر گئے۔ اس کے باوجود یہاں کے مختلف علاقوں میں ان کے خوبصورت مندر اب بھی ان کی یاد دلاتے ہیں، جن میں سے کچھ مندر سندھ کے علاقے تھر کے مرکزی شہر مٹھی اور اس کے آس پاس پائے جاتے ہیں، جو کہ تعداد میں 7 ہیں۔ اس کے علاوہ لاہور، ملتان، گجرانوالہ اور پاکستان کے دوسرے شہروں میں بھی جین مندروں کی اچھی خاصی تعداد موجود ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔
اللہ حافظ۔